सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। मैंने जो फतवे की बात की ना, फेक फतवा एक चलाया गया है, वो फतवे के पीछे रूहानी आमिलों का काम है। रूहानी आमिलों के ख़िलाफ़ मैं बोलता रहता हूँ ना, तो वो इस किस्म की चीज़ें मार्केट में लाते रहते हैं। तो वो जो फतवा मेरे ख़िलाफ़ गया है उसको तो मैंने इतनी लिफ्ट नहीं कराई, लेकिन बाद संजीदा उलमा ने भी सवाल मुझसे किया है कि आपने अपने बयान में ये बात कही है कि कुरान से भी जादू होता है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बाज़ लोग, ये दावा मैंने इसलिए किया था कि बाज़ लोग ना कुरान पढ़ते हैं तो लोग कहते हैं तो क्यों कुरान पढ़ रहे हैं तो लिहाजा ये तो एक नंबर ही है। तो याद रखो, कुरान के ज़रिए भी जादू होता है। इस पे बाज़ संजीदा उलमा की तरफ से भी इश्कालात आए हैं कि ये कैसे कह दिया कि कुरान से भी जादू। यार ऐसे ठीक है भाई, बोलेंगे तो बात चलेगी ना, बोलें तो सही भाई। ये कैसे हो सकता है कि कुरान से भी जादू होता है? कुरान तो जादू के इलाज के लिए, जादू थोड़ी होगा कुरान से। तो मैं इसका जवाब दे दूं, तैयार हैं आप लोग? देखो, जादू की हकीकत पहले समझनी चाहिए। जादू कहते किसको हैं? पूरा मेरा एक YouTube पे इस बारे में बयान है, क्लिप मौजूद है। जादू की हकीकत, जो भी मुझसे कहते हैं ना कुरान से जादू कैसे होता है, मैं कहता हूँ वो जादू की हकीकत पर बयान सुने, लेकिन लोग सुनते नहीं हैं। फिर वो इश्कालात घुमाते रहते, सुनते नहीं हैं। तो इसलिए मैं दोबारा इसकी थोड़ी वजाहत कर रहा हूँ। पूरा बयान तो YouTube पे तफसीली है, जादू की हकीकत, उसमें पूरा जादू का मैंने बताया है। और वो इसलिए भी बताया कि लोग हमको बिल्कुल फारिग समझते हैं इस फील्ड में, बोले इनको पता कुछ है नहीं, दूसरों की फील्ड में टांग अड़ाते रहते हैं बैठ के। भी कल मैं अपना एक क्लिप सुन रहा था, निहार मुँह पानी पीना, तो उस पर मैंने लोगों से कहा अच्छे बच्चों की तरह सुबह उठो, भूख लग रही है तो खाना खाओ, प्यास लग रही है तो पानी पियो, नहीं लग रही तो ना खाओ ना पियो। ठीक है, तमीज़ से जैसे सारे ज़िंदगी गुजारते हैं, नॉर्मल लाइफ गुजारो। हमने बकरियां भी पालते हैं, मुर्गी भी पालते हैं, सारे जानवर उठ के सुबह सुबह कोई चारा खाता है, कोई दाना खाता है, पानी पीते हुए हमने किसी ना भैंस को देखा, ना गाय को देखा, ना गधे को, ना कुत्ते को, ना बिल्ली को, ना मुर्गी को। और यहाँ सुबह सुबह उठ के 4-4 गिलास चढ़ा रहे हैं कि ये फ़ायदा, गुर्दों की फिल्टर हो जाते हैं वगैरह वगैरह। हाँ, कोई बीमारी हो, कोई शुगर हो, या कोई ब्लड प्रेशर हाई रहता हो, या किसी ने मोटापा बहुत ज़्यादा हो रहा हो तो गर्म पानी वो पीता है, वो एक अलग बात है। लेकिन नॉर्मल आदमी को ये हरकत नहीं करनी चाहिए। इस पे कल बहुत नेगेटिव कमेंट्स मैंने देखे कि मुफ्ती साहब होके डॉक्टरों की फील्ड में टांग क्यों उड़ा रहे हो? आपको क्या पता मेडिकल साइंस का? आपको क्या पता? एक आदमी ने लिखा 70% हमारी बॉडी पानी है उसमें, तो इससे वो साबित करना चाह रहे हैं, इसका मतलब है पानी पीना बहुत ज़रूरी है। तो 70% बॉडी में पानी का मतलब, अगर जो आप कह रहे हुए तो फिर तो हमें 70% दिन में का 70% हिस्सा फिर पानी में गुजारना चाहिए। अब इससे कोई ये नतीजा अखज़ करे तो अक्लमंदी की बात होगी? ये 70 गिलास पानी पीना चाहिए, ये जितनी भाई 70% बॉडी में पानी है, इसका मतलब पानी हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है। कितना ज़रूरी है ये डॉक्टर नहीं बताएगा। ऐसी अहम तरीन चीज़ें जो हमारी बॉडी के लिए बहुत अहम हैं, वो चीज़ें अल्लाह ने डॉक्टरों की तहकीकात पे नहीं रखी, वो नेचर का हिस्सा बना दी हैं। ये डॉक्टर नहीं बताएगा कितना पानी जरूरी है, ये हमारी बॉडी खुद बताती है कितना पानी। जब बॉडी को पानी की जरूरत होती है तो अल्लाह ये नहीं कहते डॉक्टर से जाके पूछो कि पी लूं। सही है ना? मसलन कोई आपसे आके पूछता है कि नमाजें कितनी फर्ज हैं, आप कहोगे 5, क्योंकि तुम क्या मुफ्ती हो, तो मुफ्तियों की फील्ड जाओ किसी। भाई आप बोलेंगे यार ये तो जनरल नॉलेज की चीजें हैं, इसके लिए क्या होनी चाहिए? सेंस होनी चाहिए, थोड़ा बहुत हाफजा होना चाहिए। ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बल्कि कोई मुफ्ती अगर के 5 नहीं 4 हैं तो वो मुफ्ती नहीं रहेगा। तो याद रखो, डॉक्टरों की तहकीकात बदलती भी हैं। मेडिकल साइंस में बहुत हिचकोले खाती है मेडिकल साइंस। आज एक चीज को प्रमोट कर रहे हैं, कल उससे रुजू कर लेंगे। तो आप डॉक्टरों ही के पास जाएं, उन्हीं से, हम भी उन्हीं से पूछते हैं। लेकिन जो बेसिक चीजें हैं ना मेडिकल साइंस की, बेसिक क्या है? नेचर का कोई भी ऑल्टरनेट नहीं है। ये जैसे इस्लाम का बुनियादी अकीदा क्या है? तौहीद। अब कोई मुफ्ती तौहीद के खिलाफ बात करेगा तो वो मुफ्ती, बोलो ना भाई, नहीं है। तो इसी तरह याद रखो, जैसे इस्लाम के बेसिक चीजें तौहीद और 4 अरकान इसके अलावा हैं, वो बेसिक हैं, उस पर कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। ऐसे ही जहां हम इंसान की सेहत की और बॉडी की बात करते हैं, मेडिकल साइंस की बात करते हैं, तो मेडिकल साइंस में भी कुछ लगे बंदे उसूल हैं, उनके खिलाफ किसी डॉक्टर को जाने की इजाजत, जोर से बोलने, नहीं है। वो क्या है कि नेचर का कोई ऑल्टरनेट नहीं है, फितरत का ऑल्टर। देखो, पहले ऑर्गेनिक चीजों को लोग नहीं मानते थे, कहते यूरिया इजाद हो गई, अब तो खाद का बेहतरीन मुतबादिल निकल आया, कहते थे ना। अब डॉक्टर खुद कह रहे हैं भाई ऑर्गेनिक चीजों में फायदा
ناشتہ واشتہ تو کیا ہوا ہے نا آپ لوگوں نے بھائی, آرگینک چیزوں میں فائدہ زیادہ ہے. صحیح کہہ رہے ہیں بالکل ظاہر, کھاد کا متبادل تھوڑی ہو سکتا ہے کوئی جو اللہ نے گوبر پیدا کیا, آپ چاہے آرٹیفیشل نائٹروجن بنا لیں لیکن وہ اس کا متبادل تھوڑی ہو سکتی ہے. دیسی دیسی ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ کھائیں, فارمی بھی کھا سکتے ہیں ہم نے, اچھی بات ہے کھائیں, لیکن دیسی بہرحال کیا ہے, فرق ذائقے سے پتہ چل جاتا ہے دیسی اور فارمی کا. فارمی کی ہڈی توڑو دانت سے ٹوٹ جائے گی, دیسی کی ہڈی ہتھوڑے سے بھی, حالانکہ دونوں کو ایک جیسی خوراک کھلائی جا رہی ہے. دیسی بہرحال کیا ہے میرے بھائی. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب پر کچھ قاتلانہ حملے ہوئے تھے شروع میں نا, تو ان کے ایک باڈی گارڈ تھے. اس وقت ملک میں بڑے فسادات تھے, بہت پرانی بات ہے, اللہ کا شکر ہے امن و امان ہے. تو وہ ایک گارڈ رکھ لیا انہوں نے. وہ گارڈ تھا بڑا زبردست گھٹا ہوا نا. تو یو کے سے, لندن سے کچھ لوگ آئے بیان سننے کے لیے حضرت کا. ان کے بڑے اونچے اونچے قد ماشاءاللہ, بڑے پرسنالٹی ان کی. تو ہمارے حضرت بھی ان کو دیکھ کے بڑے خوش ہوئے. تو میں نے کہا ماشاءاللہ بڑی جان شان بنائی ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا ہاتھ لگا کے دیکھو, اور وہ گارڈ کو بلایا جو گھٹا ہوا نا, چھوٹا سا قد. انہوں نے بولا انہوں نے مجھے کہا میری پنڈلی پہ ہاتھ لگاؤ. میں نے ہاتھ لگائی, فارمی. سارے یو کے والے ایسے نہیں ہوتے, وہ تھے بس خالی. اور انہوں نے کہا اس کے ہاتھ لگاؤ, تو اس کے ہاتھ لگایا. انہوں نے کہا یہ دیسی مال ہے. اس نے کہا یہ اصل ہے, یہ فیڈ ہے. ٹھیک ہے نا, خود انہوں نے بتایا یہ کیا ہے, یہ فیڈ ہے جو یوں ہو گیا ہے. اس نے کہا یہ کیا ہے, یہ دیسی گھی کے. اب میں اپنی طرف سے بھی کچھ بتا رہا ہوں کہ ہم نے بھی دیسی کچھ خوراکیں کھائی ہوئی ہیں, تو ہمارا اپنا ڈیفائن کا اسٹائل بھی دیسی ہے, فارمی. ہم جب کسی چیز کو ڈیفائن کرتے ہیں تو دیسی اسٹائل میں کرتے ہیں. تو وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ بریڈ ہے اور یہ دیسی گھی کے پراٹھے ہیں. یہ بات سمجھ میں, بریڈ میں اور دیسی گھی کے پراٹھوں میں فرق دیکھنا ہو تو آؤ دیکھ لو اس بچے کو جو ڈبل روٹیاں کھاتا ہے, برگر کھاتا ہے, اور اس بچے کو بھی دیکھ لو جو دیسی گھی کے پراٹھے کھاتا ہے. صاف پتہ چل جائے گا, پراٹھے والا جیت جائے گا انشاءاللہ. صحیح ہے نا. تو خیر, تو نیچر کا آلٹرنیٹ نہیں ہوتا. تو اور انسان کی جو بنیادی ضرورت کی جو چیزیں ہیں نا, وہ قدرت نے ڈاکٹروں پہ نہیں چھوڑی. جو بیسک چیزیں ہیں وہ تو قدرت نے خود ہمارے جسم میں کیا کر دی ہیں. دیکھو بچوں کو میٹھا پسند ہوتا ہے فطرتاً, کیونکہ بچوں کے لیے میٹھا کھانا بہت ضروری. بڑے ہو کے نخرے ہوتے ہیں میٹھا کم, ذرا چائے میں کم ڈالیے گا, یہ شوبازیاں بعد میں آتی ہیں. بچے کو جتنا میٹھا کھلاؤ کھائے گا وہ, کیوں, اس کی باڈی کے لیے بہت ضروری ہے. تو قدرت نے, اب ڈاکٹر تو اب پیدا ہوئے ہیں نا, بچے تو آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہو رہے ہیں. اس وقت کون بچوں کو بتاتا کہ بھائی میٹھا زیادہ کھایا کرو. تو قدرت نے کہا ڈاکٹر تو پیدا ہوتے رہیں گے, انسانیت کو تو ہم نے بچانا ہے نا. ارے کیا ہو گیا بھائی, انسان کو تو بچانا ہے, حکیم ڈاکٹر بعد میں پیدا ہوتے رہیں گے. ابھی قدرت نے بچوں کی گروتھ کے لیے کیا کیا بھائی, بچوں میں میٹھے کی محبت پیدا کر دو, مٹھائی کی محبت پیدا کر دو. چاکلیٹیں, مٹھائیاں کی طرف بڑھیں گے, وہ میٹھے کی طرف. وہ تو الگ بات ہے, ہم نے آرٹیفیشل چاکلیٹ بنا کے ان کی صحت کا بیڑا غرق کیا, لیکن بہرحال میٹھے کی طرف ان کی رغبت ہوتی ہے کیونکہ ضرورت ہے ان کو میٹھے کی. تو اسی طرح یاد رکھو, کتنا پانی پینا ہے, کتنا کھانا کھانا ہے. یہ ہماری باڈی ہمیں, بولو نا بھائی, خود بتاتی ہے, خود بتاتی ہے. کتنا سونا ہے یہ بھی باڈی خود بتاتی ہے. تو نظام ہے. تو پیاس لگ رہی ہے پانی پیے, نہیں لگ رہی تو اب ایک صاحب مجھے کہنے لگے میں نہار میں پانی نہیں پیتا تو مجھے تو کچھ ہوتا ہے. میں نے کہا آپ نے اپنی عادت کیا کر دی ہے, پی پی کے خراب کر دی. تو بلا وجہ اٹھ کے جو ہے نا صبح صبح 4 گلاس چڑھا رہے ہیں کہ فلٹر ہو رہا ہے. پتہ نہیں فلٹر تو ہو رہا ہوگا, اور بھی کچھ ہو رہا ہے. ابھی نہیں, اگلے سال پتہ چل رپورٹ آ گئی کہ جو لوگ 6 گلاس پانی پی رہے تھے ان کے ساتھ یہ ہو گیا. تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے تمیز سے زندگی گزارو. بیماری ہوتی ہے تو ڈاکٹر صاحب کے پاس جاؤ, پھر مفتی صاحب کے پاس مت آؤ. پھر میں اگر ڈاکٹر کی فیلڈ میں ٹانگ اڑاؤں تو بولنا آپ مفتی ہیں, ڈاکٹر کی فیلڈ میں ٹانگ کیوں, اس کو کھانسی ہے, ڈاکٹر کہہ رہا ہے یہ کھاؤ اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں کھاؤ. پھر ہم غلط ہو گئے, پھر ہم کہیں گے کہ ہم کسی کی فیلڈ میں ٹانگ اڑا رہے ہیں, جو کہ غلط حرکت ہے, غیر اخلاقی حرکت ہے. تو جو بیسک چیزیں ہوتی ہیں نا, اس میں وہ نہیں ہوتا کہ ٹانگ اڑا رہا ہے, اس میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ جنرل نالج کی چیزیں ہیں. تو اس لیے جنرل نالج کی بات یہی ہے, صبح تمیز سے اٹھو جیسے سب اٹھتے ہیں. ٹھیک ہے, پیاس لگ رہی ہے تو پانی پی لو, نہیں لگ رہی ہے تو نہیں پیو. بھوک لگ رہی ہے تو ناشتہ کر لو, نہیں لگ رہی ہے تو ناشتہ بھی ڈاکٹر سے فون نہیں کرو, ڈاکٹر صاحب میں 2 پراٹھے کھا لوں. ڈاکٹر بھی یہی کہے گا بھائی بھوک لگ رہی ہے تو 4 کھا لے, نہیں لگ رہی ہے تو 1 بھی نہیں کھا, یہی کہے گا نا. کیا خیال ہے. تو ایسے جو ہے نا ہنسی خوشی زندگی گزارو. صحیح ہے. تو زیادہ مسلط نہیں کرو. ہاں بیماری میں الگ کہانی ہے, شوگر کا مریض ہے یا کوئی سیٹنگ آؤٹ ہو گئی اس کی, تو پھر سیٹنگ تو آپ کو پتہ ہے اللہ نے اصل میں سیٹنگ یوں بنائی ہے, تو بعض دفعہ الٹی ہو جاتی ہے, یوں ہو جاتی ہے سیٹنگ. وہ پھر ڈاکٹر آپ کو بتائے گا, گائیڈ کرے گا, یہ کھا لو یہ نہ کھاؤ.
بعض دفعہ یہ بھی کہتے ہیں جائیدادیں کھا لو.